یہ خامہ خواہ کی زد چھوڑ دو ابو اسحاق، میں جانے والا نہیں ہوں۔ جانے والے نہیں ہوں، تمہارے ایک پاؤں قبر میں لٹکا ہوا ہے۔ ہاں جزاکم اللہ خیر ہے، مجھے یہ جان کر خوشی ہو رہی ہے کہ ابھی تک تمہارے ہوش ٹھکانے پر ہیں۔ میں دشمن کو پیٹ دکھانے، گھٹنے ٹیکنے اور فرار کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ تو یہ کہو کہ مر جانے کے لائق ہوں۔ بندہ خدا، اب مجھے دنیا کا چوکی دار تو نہیں بنانا۔ میری تمنا تھی کہ قاتلان حسین کی ذلت رسوائی کو دیکھوں، جو کہ میں نے دیکھ لی، اور پھر میری عمر چند مہینوں کے سوا اور بچی ہی کیا ہے۔ تمہیں مزید جینا ہوگا۔ زبردستی کی وجہ؟ تمہیں زندہ رہنا ہوگا، کیونکہ قیام کو زندہ رہنا ہے۔ آج کے بعد سے قیام کی بنیادیں تم سے وابستہ ہیں۔ اس میں کون سی بڑی بات ہے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ جو بھی ایک عالم فاضل شخص ہوگا وہ یہ کام کر سکتا ہے۔ ہاں، مگر ایسا منصف شخص کہاں ہے جو عدل و انصاف کو برقرار رکھے اور نفسانی خواہشات پر قربان نہ ہو جائے، سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ کا جلوہ نہ دے، اور اپنے مذہب اور مقصد کا دفاع کرنے کے لیے سچ کی معرفی نہ کرے۔ تم ایک منصف، دیندار اور عالم شخصیت ہو عبیدہ، اور ہماری خوبیاں اور خامیاں تم جانتی ہو۔ میں تھک گیا ہوں اب اسحاق، میں اس قوم کی حماقت، حولیے اور دنیا پرستی سے تنگ آ چکا ہوں۔ تمہیں تمہاری داڑھی کی قسم ہے، اجازت دے دو کہ ہم مل کر یہ سفر کریں۔ بہانہ تراشی مت کرو، میرے بعد آنے والے لوگوں کی سرنوشت اب تمہارے ہاتھوں رقم ہوگی۔ تمہیں رکنا ہوگا اور مختار اور اس کے قیام کو جیسا کہ وہ تھا دنیا کو بتانا ہوگا۔ سے نہانا اور وہ بھی سب کے سامنے بلا وجہ نہیں ہوا۔ کہاں جا رہے عبد الرحمن؟ میں اپنے قائد کی پیروی کرتے ہوئے اس لیے شہادت کرنا چاہتا ہوں۔ ایک سال سے ہم نے بیوی بچوں کی شکل نہیں دیکھی۔ جہاد کرنے سے ثواب اور مال غنیمت ملتا ہے، ایک سال کا ثواب ہمارے سات مشتوں کے لیے کافی ہے۔ مال غنیمت کو بھی ٹھکانے کے لیے تیار ہیں ہم۔ آخر کب تک ایسے دیار میں سرگردان رہنا ہوگا جہاں کے لوگ ذرا سی بھی مسلمانوں کی خوبو نہیں رکھتے، ایک مجاہد کو باپ کے قاتل کی نظروں سے دیکھتے ہیں، ان کی آنکھوں سے نفرت برس رہی اور ان کے ہونٹوں پر وہ مسکراہٹ ہے جو ڈھیروں ڈھیر گالیوں سے بدتر۔ تم کیوں اتنا اچھل رہے ہو؟ کیونکہ میں نہیں ہوں، میں اس قوم کی زبان ہوں۔ اچھا، تو یہ ہنگامہ آرائی اجتماعی ہے؟ ہنگامہ آرائی نہیں ہے شہزادے، یہ مجاہدین کی ایک شرعی ذمہ داری ہے ان کے امیر سے۔ کم و بیش دو مہینوں سے ہم نے اس کفر کے محل کا محاصرہ کیا ہوا ہے اور اسے فتح کرنے کے لیے ٹال مٹول کر رہے ہیں۔ کیوں؟ یہ ایک جنگی راز ہے مجاہد، کیا تم لوگوں کے عمرہ اپنی جنگی اسرار کا اعلان کرتے پھرے؟ جی نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے عمرہ بیٹھے نہ رہیں تاکہ دشمن وہ نہ کر گزرے جو وہ چاہتا ہے۔
میں محل کے تمام تر محافظین سے دوستی کر چکا ہوں، لمحہ بہ لمحہ ان سے گفتگو کی ہے میں نے، ان کو بہت کریدا ہے میں نے، وہ لوگ تو بہت خوش ہیں، ڈٹ کے کھاتے ہیں، مزے سے سوتے ہیں اور اس انتظار میں ہے کہ غربت ہماری کمر توڑ دے۔ یہ جھوٹ ہے بندہ خدا، یہ لوگ تم سب کو ذہنی شکست دینا چاہتے ہیں۔ اگر سارا قصر کوفہ کھانے پینے سے بھر دیا جائے تب بھی ان 7,000 لوگوں کو نہیں پالا جا سکتا جو اس میں قید ہیں۔ سنا ہے کہ محل کے اندر کچھ مخفی گوداموں تک رسائی حاصل کر لی ہے جو کھانے پینے سے بھرپور ہیں۔ خدا کی بنا، تم مانتے ہو اس بات کو؟ عجائبات مختار کو دیکھنے کے بعد تو ضرور مانتا ہوں۔ تو اہل و عیال سے دوری کا غم قوم بنی اسرائیل کی منوسلوا کسی داستان ہے؟ تو حضرت ابلیس ہمیں بہکا رہے ہیں تاکہ مختار کے معجزات کو مان جائیں، باقی سب باتیں بہانہ ہیں۔ امیر، یہ بے دین اور کذاب مختار اس طویل محاصرے کے ذریعے ہمیں تھکا دینا چاہتا ہے۔ اگر وہ ہار ماننے والا ہوتا تو اپنی ناموس کو دشمن کی تلوار کی زد پہ نہ چھوڑتا۔ شاباش مجاہد، شاباش۔ میں بھی ایک ملے جلے نتیجے کو پہنچا ہوں۔ ایسا لگتا ہے کہ مختار کی گرہ ہاتھ سے کھلنے والی نہیں ہے، اسے دانتوں سے کھولنا ہوگا۔ معافی چاہتا ہوں امیر، میرا مقصد سچائی کا کوئی جواب نہیں ہوتا مسلمان۔ ہم نے شریعت مقدس کے حکم کے مطابق اس ملحد کو ایک طویل مہلت دے دی تاکہ اظہار افسوس کر لے۔ ملحد کو افسوس نہیں ہوا، اس نے توبہ کی، نہ گھٹنے ٹیکے، اور جو ہمارے صبر کی ذمہ داری تمام ہوئی۔ خدا نے چاہا تو کل مغرب سے پہلے پہلے مختار کے معجزات اور اس کے ناقابل شکست ہونے کے افسانوں کو جھوٹا ثابت کر دوں گا۔ ابن ہور، میں حاضر ہوں امیر۔ منجنیق سے محل کے کھولتے ہوئے پانی کے مٹکوں کو توڑ دو تاکہ محل کے دروازے پر حملہ کرنے کا راستہ کھل جائے۔ جی امیر۔ لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ دنیا اپنے تمام تر پھیلاؤ کے باوجود ایک دن مٹ جائے گی، اور چاند سورج ستارے اپنی تمام تر روشنی کے باوجود ختم ہو جائیں گے۔ یہ پہاڑ اپنے تمام تر غرور اور بلندی کے باوجود ایک دن ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اور سمندروں کا نیلا پن ختم ہو کر سارا پانی ابل جائے گا، اور جنگلات کا ہرا رنگ سرخی میں بدل جائے گا، بالکل پگھلے ہوئے لوہے کی طرح۔ ایسے وقت میں انسان اس مکوڑے کی مانند ہوگا کہ جس کے گھر میں پانی آ گیا ہو، اور وہ پریشانی کے ساتھ پرم جگہ کی تلاش میں دوڑتا ہے اور دوڑتا ہے اور دوڑتا ہے کہ کہاں ہے جنت الماوا، ایک پل کو اپنے اور خدا کے درمیان حائل دیکھتا ہے، اور یہ پل
یہ پل کبھی چوڑا ہوتا ہے اور کبھی باریک، کبھی پھیلا ہوا اور کبھی پیچ و خم والا، کبھی تیز دھار والا، لڑکھڑا دینے والا۔ اس دنیا میں اعمال ہی اس کی کیفیت اور نوعیت کا تعین کرتے ہیں۔ ظالم حاکموں کے لیے بال کی طرح باریک ہوتا ہے اور قدم لڑکھڑا دینے والا، لڑکھڑا دینے والا۔ اس روز ہمارے تمام اعضاء و جوارح ہمارے عدل و انصاف یا پھر ناانصافی کی گواہی دیں گے، اور کوئی عمل، کوئی بھی عمل ناانصافی سے زیادہ ہولناک نہیں ہے۔ آپ لوگوں نے کچھ عرصے اپنے معاملات کی باگڈور کو مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی کے سپرد کیے، اور آپ نے یہ چاہا کہ وہ آپ کے درمیان عدل و انصاف سے حکومت کرے۔ جہاں تک مجھ سے ہو سکا میں نے آپ کے حق کے لیے تگودو کی اور عدل و انصاف کی راہ کی آفتوں سے لڑتا رہا۔ میں جو بھی تھا اور جو بھی ہوں میرا خدا بہتر جانتا ہے۔ ناپاک عزائم والے قذاب کہتے ہیں، اور اہل ظلم و جور مجھے دنیا دار اور ظالم کہتے ہیں۔ جو خطا سے مبرہ ہے وہ صرف خدا کا ولی اور وسیع ہی ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے قیام کی راہ میں میرے قدم لڑکھڑائے ہوں گے اور کہیں میری زبان پھسل گئی ہوگی، شاید کانوں نے نہ سنا ہو یا آنکھوں نے نظر انداز کر دیا ہو۔ خدا سے التماس ہے کہ وہ مجھے بخش دے، اور خدا ارحم الراحمین ہے۔ آج میں دھوکے کے خلاف لڑنے جا رہا ہوں، جو دن کے لیے سب سے بری آفت ہے۔ دھوکہ پرہیزگاری اور دیانت کے لباس میں میدان میں آتا ہے۔ دھوکہ وہ دو رخی تصویر ہے کہ جس کے ایک جانب خدا کا نام اور دوسری جانب ابلیس کا نقش بنا ہوا ہوتا ہے۔ عوام خدا والے حصے کو دیکھتی ہے اور اہل معرفت ابلیس والے حصے کو۔ اور کیا کیا زخم دل کھائے ہیں مولا علی نے۔ اس سر بسجود اور آیت پڑھنے والی قوم اور بظاہر دیندار قوم کے ہاتھوں، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر قیام کے شروعات کے دنوں کی طرح تلوار چلاؤ گے تو کامیاب رہو گے، اور تو کے بعد دشمن پر غلبہ پالو گے۔ آپ لوگوں کے درمیان ممکن ہے ایسے افراد بھی ہوں گے جو گھٹنے ٹیکنے کا ارادہ رکھتے ہوں گے۔ میں ان کے سروں سے اپنی بیعت اٹھا رہا ہوں اور اتمام حجت کر رہا ہوں کہ دھوکہ آپ لوگوں کو امان دے گا تاکہ آپ کی مقاومت کو توڑ سکے۔ لیکن غلبے کے بعد کوئی شک نہیں، وہ ضرور آپ کے سر قلم کر ڈالے گا۔ واما بنعمت رب کا فحدث، کیا امیر واقعی میدان میں جانا چاہتے ہیں؟ جیسا کہ نظر آ رہا ہے ایسا ہی ہے۔ ہمارے طویل مقابلے نے دشمن کے گھٹے ٹیک دیے ہیں۔ مجھے پکی خبریں موصول ہوئی ہیں کہ کوفے کے لوگ زبیریوں کی فوج کی موجودگی سے تنگ آ چکے ہیں۔ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو دشمن مجبوراً حصار ختم کر کے پیچھے ہٹ جائے گا۔ کیا تمہیں یقین ہے؟ وہی اسی بات کا تو احتمال ہے۔ زبیری لشکر کے سپاہی کوفے میں اجنبی ہیں، انہیں گھر بار بیوی بچوں کی بھی تو یاد آتی ہے نا، اور پھر کھانے پینے کا انتظام بھی ان کے لیے ایک دشوار کام ہے۔ یوں سمجھو کہ ہم نے دشمن کی کھال اتار دی ہے، بس ذرا سا کام رہ گیا ہے، اب اسے جانے دینا ٹھیک نہیں۔ امیر سے بات کر لو، شاید تم اپنے دلائل سے انہیں قائل کر سکو۔
امیر میری نسبت تمہاری بات زیادہ سنتے ہیں۔ مجھے معاف کرو اسماعیل، مختار جہاد کے معاملات میں مجھ سے زیادہ عالم فاضل ہے، میرا فریضہ اس کی اقتداء کرنا ہے۔ تلواروں اور نیزوں کے دریا میں چھلانگ لگانا کوئی جہاد نہیں، خودکشی ہے۔ کیا یہ اس شخص کا عقیدہ ہے کہ جس کا دعویٰ ہے کہ اس کے پیشوا حسین ابن علی ہیں؟ تم سے بعید ہے، تم سے بعید ہے کہ ایک عمر جہاد کرنے کے بعد زبیریوں کی اسی منطق میں بات کرو۔ بس بس رک جاؤ رک جاؤ امیر، اگر فاصلہ زیادہ ہو جائے تو گولے کی شدت کم ہو جائے گی۔ قریب ہو تب بھی تمہارا گولہ صحیح وار نہیں کر سکے گا۔ دروازے کے اوپر کھولتے ہوئے پانی کے مٹکے دیکھ رہے ہو؟ ان مٹکوں کو مارنا ہے۔ نشانہ بناؤ، گھماؤ گھماؤ، بس تیار ہو؟ دروازہ کھولو۔ چاہتا ہے خودکشی، اپنا کفن بھی پہن چکا ہے۔ جعفر کی رائے ٹھیک ہے محلت؟ مختار میدان میں اس لیے آیا ہے کہ رجس خانی کرے، ہو سکتا ہے وہ تمہیں بھی مقابلے کے لیے بلائے، تمہیں تیار رہنا چاہیے۔ میرا دماغ خراب نہیں ہے جعفر، انتہائی شور مچاؤ تاکہ وہ حل من مبارز کا نعرہ نہ لگا سکے۔ یہ لوگ جان بوجھ کر یہ آیت پڑھیں تاکہ آپ کوئی بات نہ کر سکیں۔ خدا کا شکر ہے کہ میں نے دھوکے کو پہچاننے میں غلطی نہیں کی۔ کہاں جا رہے ہو بے وقوفو؟ اپنی جان پیاری نہیں ہے تم لوگوں کو؟ ہٹو پیچھے۔ ہاں
خدا قسم یہ لوگ کل تک بکریوں کے ڈریور کی طرح ذبح کر دیے جائیں گے۔ دیکھ لیا نا امیر کی پیشن گوئی ٹھیک تھی۔ جو بھی مردانہ وار مرنے کی عزت کو ان ذلیلوں کے رحم و کرم پر جینے پر ترجیح دیتا ہے وہ رک جائے۔ مختار کی وصیت کو مت بھولنا۔ ان قریب تم لوگ پچھتاؤ گے کہ اپنے امیر کی بات کو کیوں نہیں مانی اور ایک جھوٹے وعدے پر سر تسلیم خم کر دیا۔ میں نے مختار سے سنا ہے کل ایک بڑے قتل عام میں تم سب کی گردنیں اڑا دی جائیں گی۔ صاحب، یہ لوگ انسان ہیں، بھیڑ بکریاں نہیں۔ اگر مصعب 7,000 اسیروں کے سر قلم کرنا چاہے تو ان کے خون کے سیلاب میں ڈوب جائے گا۔ تو تم نے دھوکے کو پہچانا ہی نہیں ہے اسماعیل؟ دھوکے کو پہچانتا ہوں میں صاحب، مگر مجھے اعتراف ہے کہ میں نے مختار کو نہیں پہچانا۔
गिर गई थी तुम, मेरी हमेशा की साथी। Thank you.
तारिक। हाँ तारिक। इसके सर की क्या कीमत होगी? मुख्तार का सर संगीन है तारिक, कायदे के मुताबिक तो इस सर के हम वजन सोना दिया जाना चाहिए। अगर मैं गलती पर नहीं तो मेरे ख्याल से ये मक्कल अली में मरना चाहता है। इस कुर्सी के सजाने वाले आप हैं? अमीर इस काबिल समझते हैं तो जी बिल्कुल। तंग तो नहीं करती? अच्छी सवारी है ना? हर सवारी की अलग खासियत होती है। आप सवारी को पहचानने वाले हैं अमीर। इस सवारी को मुहार करना मुख्तार को शिकस्त देने से ज्यादा मुश्किल नहीं है। सवार हो जाएं इस पर, मजे उड़ाइए।
मार डाला हमने, सकफी कज्जाब को मार डाला। امیر، ہمارے تمام تر مخالفین قید کر لیے گئے ہیں، عرب اور عجم ہاتھ باندھ کر امیر کے حکم کے منتظر ہیں، تعداد 7,000 افراد پر مشتمل ہے۔ ان سب کو قتل کر دو۔ یہ خون کا سیلاب ان کے گھروں کو بہا لے جائے گا۔ اس مود اور جواب کے بعد ہمارا کوئی رقیب نہیں ہوگا۔ حسد، تم نے بنی زبیر کو اختیار کر کے دنیا اور آخرت دونوں کا خسارہ کر دیا۔ محلب، تم نے اس کا ساتھ دیا ہے جو بے غیرتوں کا نام روشن کرے گا۔ اس کرسی نشین کا فاتحہ بھی پڑھ لو ابو مفلس، یہ تو حد سے کچھ زیادہ ہی بڑھ گیا ہے۔ آج میں دھوکے سے لڑنے جا رہا ہوں جو دین کی بدترین آفت ہے۔ دھوکا پرہیزگاری اور دیانت کے لباس میں میدان میں آتا ہے۔ دھوکا ایک ایسی دو رخی تصویر ہے کہ جس کی ایک جانب خدا کا نام اور دوسری جانب ابلیس کا نقش بنا ہوا ہوتا ہے۔ دھوکا آپ لوگوں کو امان دے گا تاکہ آپ کی مقاومت کو توڑ سکیں، لیکن غلبہ پانے کے بعد کوئی شک نہیں وہ ضرور آپ کے سر قلم کر ڈالے گا۔ کی قسم، اگر یہ لوگ بھیڑ بکری ہوتے اور مصعب کے باپ اور دادا کی جاگیر ہوتے، پھر بھی سب کو مارنا محض اسراف ہوتا۔ اہلن و سہلن زائدہ، ہم نے دیر تو نہیں کر دی؟ تنہائی کی ضرورت ہے ابراہیم، ایسی خبر ہے جو صرف تم ہی کو سننی چاہیے۔ کیا ہوا ہے زائدہ؟ ابو اسحاق نے تمہارا بہت انتظار کیا، تم نے دیر کر دی ابراہیم۔ کوفے سے موصل کی جانب آتے ہوئے خبر ملی ہے کہ قیام کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ ابو اسحاق، ابو اسحاق کہاں ہے؟ خدا کی رحمت کی بارگاہ میں، البتہ ثابت کو ابھی تک معلوم نہیں۔ بھائی جان،
میں نے تمام حجت کر دی، اچھا ہی ہے کہ خدا مجھے شک کرنے والوں اور بدنیتوں سے بے نیاز رکھے۔ رک جاؤ ابو اسحاق، ہاتھ بڑھاؤ ابو اسحاق، ابو اسحاق میرا دل چاہتا ہے کہ مالک کے نام کو زندہ کر سکوں۔ مالک اشتر مرے نہیں ہے، ان کا نام قیامت تک شیعوں کے لیے سر کا تاج رہے گا۔ ہمیں کچھ ایسا کر گزرنا ہوگا کہ ہم تاریخوں میں کھو نہ جائیں۔ ابو فضل عباس کے نام پر جو کمرے بنی ہاشم ہیں اور اس واقعے کی برکتوں کے تحت جو تم نے مجھے سنائے ہیں چودھری کی رات کی چاندنی میں، کہ جب عباس آسمان میں جگمگا رہے ہوں گے ہم دشمن پر حملہ کر دیں گے۔ تمہاری حکومت میں اگر مولا علی کی رنگ و بو نہ ہوتی تو اس کی کوئی قدر و قیمت نہ ہوتی۔ ہم دین علی کو برپا کرنے کے لیے اٹھے ہیں، عدل علی کو زندہ کرنے کے لیے اٹھے ہیں۔ ہر سواری کی شان کے مطابق اس کی زین ہوتی ہے ابو اسحاق۔ اس حسین و جمیل محل میں تخت کے بجائے ایک سادی سی کرسی رکھنا ایک بے جوڑ سی بات ہے۔ ہم چند دنوں سے زیادہ اس محل کے مہمان نہیں ہیں ابراہیم۔ ہماری حکومت کا یہ بچہ جب پاؤں پاؤں چلنے لگ جائے تو ہم اپنا بوریا بستر سمیٹ لیں گے اور ایک سادہ عمارت میں جا کر وہیں سے حکومت چلائیں گے۔ اے لوگ، اے مومنوں، اے خدا کے مخلص بندوں، اگر آپ مجھے اپنا امانت دار سمجھتے ہیں تو میرے ہاتھ پر قرآن، سنت نبوی اور علی ابن ابی طالب کی طریقت اور قاتلان اہل بیت رسول کا قصاص کی بنیادوں پر بیعت کیجیے۔